बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 2 अरब रुपए की करप्शन और सज़ा सिर्फ नौकरी है, क्या ये मजाक है या निज़ामी चाल? सिंध की सियासत में असल में क्या हो रहा है और मीडिया हर चीज़ की कवरेज क्यों नहीं कर रहा? फार्म 47 से लेकर 26वीं तरमीम तक अवामी गुस्सा अब खौफ में बदल रहा है। ये सिर्फ करप्शन की कहानी नहीं है, ये पूरी नस्ल के वक़ार को बर्बाद करने की कहानी है। जब हुक्मरान खुद सफाक अक्सरियत पर फ़ख्र करें तो आवाम किससे इंसाफ मांगे? सिंध के नौजवानों से नौकरियां छीन ली गई और निज़ाम बदअनवानी में मुलविस अफराद को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता रहा। आज जो बातें कही गई ने पूरे अंदरूनी निज़ाम को बेनकाब कर दिया है। गाय खा गई। एक सवाल ये है, मुल्क को कौन खा रहा है? ये आवाज़ सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं थी, ये उन लोगों की मायूसी थी जो बरसों से खामोश थे। पाकिस्तान में करप्शन की सतह इस सतह पर पहुंच चुकी है कि लोगों को हैरत नहीं होती, ये तो बस एक आदत बन गई है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। पहले हम ये सनसनीखेज़ वीडियो देख लेते हैं, फिर इस पर आगे बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। शुक्रिया। 26वीं तरमीम पे बहुत खुश होकर बोला था कि ब्रूट मेजॉरिटी से हमने पास करवाई है, धड़ल्ले से। तो बेटा जब ब्रूट मेजॉरिटी से पास करवाई है तो फिर 28वीं पर भी आओ। फिर क्यों जान निकल रही है ये कि भाई पैसा NFC में से कटेगा या बेनज़ीर इनकम सपोर्ट उसमें से कटेगा? इस माइक के अलावा भी आवाज़ आती। वो कहते हैं ना कि मालूम नहीं मेरे सयाद को कि घुटती है अगर सांस तो खुलती है ज़ुबां, और कि जितना हमारा गला दबाया जाएगा उतनी ही आवाज़ हमारी ज़्यादा गूंज से निकलेगी। अभी मेरे भाई ने कहा कि इंशाल्लाह ताला कि हम जीतेंगे। हम जीते हुए थे, हम जीते हुए हैं, बस फॉर्म 47 आ गया रास्ते में। और अफसोस तो ये है कि सन 47 पाकिस्तान और फिर आके कहानी कहाँ ख़त्म हुई 47 पे, कि इन 77 सालों में जो तरक्की की है वो सिर्फ यही तरक्की की है। बाकी जितना हमें पता है और जो आपको बताएंगे उससे ज़्यादा की स्टोरीज़ आप लोगों को पता है। अब ये और बात है कि माफ़ कर दीजिएगा कि ज़ाहिर है पूरा मुल्क ही वो कहते हैं ना कि उस खौफ के साए में है कि वो बात इतनी मीडिया तक आती क्यों नहीं है। बाकी चीज़ें तो बाद में, इस वक्त जो सिंध में करप्शन का बाज़ार गर्म है कि अब वो कहते हैं ना कि वो हद ख़त्म हो गई है, वो लिमिट हम लोग क्रॉस कर चुके हैं। और जिस किस्म के सिंध के नौजवानों के मुस्तकबिल के साथ खेला गया है, तालीम, सेहत, उनकी जॉब्स, वो तो सब बातें अलग हैं। अब वो कहते हैं ना कि वो आग उनके घरों तक पहुंची तो फिर उनको ख्याल आया कि ओह इस आग को तो बुझाना चाहिए। पिछले दिनों एक ड्रामा भी हुआ हमारे ज़िले सांगड़ में। हमारे एक SP साहब, उन्होंने कहा ऐसे कैसे, ये अड्डे कोई और क्यों चलाएगा, मैं किस लिए बैठा हुआ हूँ, मुझसे मदद लीजिए। तो वो पता चला कि जितने भी वहाँ पर आइस, क्रिस्टल और सब चीज़ें थीं वो थानों में चल रही थीं। और बाकायदा मैं बार बार वही कह रही हूँ ना कि आप लोगों को ज़्यादा पता है कि ये सिस्टम कैसे काम करता है। तो इन्होंने जो नौजवान नस्ल है सिंध की, ये तोहफ़ा दिया है इन्होंने। जो कहते हैं ना सिंध सरकार कि ये चौथा टेन्योर है और चीख चीख के बोलते हैं कि हमें आवाम ने वोट दिया है। तो वो अभी आपने सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में जिस तरीके से बंदर बांट हुई है, सोमरो, घूमरो, चन्ना, बाजारी, राहो पोटो, फुल पोटो, तो कितनी कास्ट, वो कहते हैं ना कि अब अंधों ने जो रेवड़ियाँ हैं वो अपने घर में बांटी हैं। अब किसी के पास होंगे पैसे तो वो जॉब ले सकेगा। फिर उसके बाद करप्शन कि जी वो एक फूड इंस्पेक्टर ने 2 अरब 9 करोड़ और 98 लाख की करप्शन की है और उनको नौकरी से निकाल दिया। आप सब लोग यहाँ बैठे में 2 अरब 98 करोड़ की करप्शन के बाद नौकरी की ज़रूरत रहती है? मज़े से 2 फैक्ट्रीज लगाएं, 4 घर के लोगों को दोबारा से सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में जॉब दिलवाएं और अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। मतलब ये जॉब से निकालने का, उससे पहले भी आपने देखा होगा ये जो मटियारी मोटरवे में सारा कुछ हुआ और उसके बाद निकाल देते हुए, तो वही है ना कि वो जेब कुतरे पहली दफ़ा पकड़ा गया तो उस्ताद भी वहीं कहीं खड़ा था और वो आया और चपत लगा के बोला कि दोबारा से ऐसे मत करना। तो ये उस्ताद पीछे ही होते हैं जो नोटिफिकेशन निकाल देते हैं कि नौकरी से निकाल दिया और पैसों का पता नहीं चला। तो देखिए हम लोगों ने तो अपनी ज़िंदगी गुजार ली। वो कहते हैं असर तो हो गई है, मगरिब और इशा में भी ज़्यादा टाइम नहीं है। तो हम अपने आने वाली नस्ल को क्या
کیا دیکھ کر جائیں گے اور کیا دینا چاہ رہے ہیں. یہ جو ہمارا پلیٹ فارم ہے، یہی نہیں کہ میں اس پارٹی سے تعلق رکھتی ہوں یا مطلب یہ کہ ہم ظاہر پیر صاحب کی قیادت ہے یا ہم مریدین ہیں، لیکن آپ لوگوں کو پتہ ہوگا تاریخ کا کہ سندھ دھرتی کے اصلی سپوت جو سوریا بادشاہ، جو وہ کہتے ہیں نا کہ وہ اس وقت ساری چیزیں اور مرات اور تمام چیزیں ہو سکتی تھی، مگر وہی کہتے ہیں کہ ان کا جذبہ ایج کیا تھی اور اس کے بعد انہوں نے اپنے لیے شہادت کیا چنی. اور بس ایسے تو بات کروں گی تو بہت زیادہ وہ ہو جائے گا. ابھی یہی بات ہے کہ سندھ کے وارث کون، سندھ دھرتی کے باسی کون، یہ مٹھی بھر 4 لوگ کون ہوتے ہیں فیصلہ کرنے والے. ایک تو دنیا چل ہی فائلز پہ، آڈیو اور ویڈیوز پہ. یہاں کسی کے پاس ویڈیوز تھیں، پاکستان میں کیا ہو گیا، اور تو اور ایپسٹین فائل پہ تو جنگیں شروع ہو گئی ہیں کہ ان پہ تو ٹرمپ بھی مجبور ہو گیا. تو اب یہ نہیں ہو سکتا کہ کرپشن کی فائلز ان کی ہو، کھایا انہوں نے ہو، اور اس کے بعد وہ اپنے کان کٹوانے کے بعد اپنی اور ہم سب کی ناک بھی کٹوانے پر تل جائیں. کہ یہ جو دیکھ رہے ہیں، جو بہت خوشی سے بولا تھا، آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ 26ویں ترمیم پہ بہت خوش ہو کے بولا تھا کہ بروٹ میجورٹی سے ہم نے پاس کروائی ہے، دھڑلے سے. تو بیٹا جب بروٹ میجورٹی سے پاس کروائی ہے تو پھر 28ویں پر بھی آؤ. پھر کیوں جان نکل رہی ہے یہ کہ بھئی پیسہ NFC میں سے کٹے گا یا بے نظیر انکم سپورٹ اس میں سے کٹے گا. بیسیکلی یہ پروجیکٹ 2 کماؤ پروجیکٹ ہے نا، انہی سے تو سارا کچھ چلتا ہے. نہیں باقی اور بھی ہیں، ہمارے تھانے ہیں، باقی سب پورا سسٹم ہے، فوڈ اس کا اور یہ تمام چیزیں. کبھی آپ لوگوں نے بھی آواز اٹھائی؟ سندھ کے گندم چوہے کھا گئے، سندھ کی گندم میں مٹی ریت وہ کر کے وہ سب غائب ہو گئے. کبھی ہماری صحافی برادری نے بھی آواز اٹھائی؟ آپ لوگ ڈرون سے 4 چیزیں دکھا کے عوام کو خوش کرتے ہیں کہ یہ کام ہو رہا ہے. یہ تو اب خدا جانے کس نے مہم چلائی. اور ہمیں کراچی کے بارے میں پتہ چلا، لوگوں کو، دنیا کو، ہمیں تو پتہ تھا کہ کراچی میں چل کیا رہا ہے اور ان کا اربوں خربوں کا بجٹ جا کہاں رہا ہے. تو آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ پلیز مطلب یہ کہ آدھا سچ خطرناک ہوتا ہے، پورا سچ دکھایا کریں. اور اب آج دیکھیے گا ہماری پریس کانفرنس ہے، پھر کسی وزیر کو کوہنی مار کے اٹھایا جائے گا کہ اٹھ تو بھی پریس کانفرنس کر. پھر اس کے بعد سندھی میں کہنا انہیں جو بوتھ سامنے ہوں دو اور ہم ادھر ڈبی میں چل رہے ہوں گے، پتہ ہی نہیں چل رہا ہوگا کہ ہم لوگ کیا کہہ رہے ہیں. تو تھوڑا وہ کہتے ہیں نا کہ اس کار خیر میں، اس جہاد میں آپ لوگ بھی حصہ لیں، اور جو ہمارے قائدین کی جو باتیں ہیں اور جو بالکل سندھ کے حق میں باتیں ہیں، سندھ کی عوام کے حق میں باتیں، ایٹ لیسٹ اس کو عوام کے کانوں تک پہنچائیں. باقی تو اگر کرپشن پہ بات کرنا شروع کریں گے تو 3 دن لگ جائیں گے. ابھی آتے ہوئے بورڈ باہر دیکھا تھا، آفس سندھ ریونیو تو کھا گئے، آفس کیوں کھولا ہوا ہے، وہ بھی ہمارے سامنے. تو بس اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اب دیکھیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، کیا پٹاری میں سے نکلتا ہے، اور پھر دیکھیں کہ واقعی سندھ کارڈ کون سا نکلتا. ابھی تو میں نے یہ دیکھنا ہے کہ آیا پھر مطلب واپس سے وہ ماتم کریں گے کہ ہم سندھ کے سپوت ہیں. سب کچھ بیچنے کے بعد، دھرتی ماں کے سودا کرنے کے بعد اب دیکھتے ہیں کہ کیا نکلتا ہے. باقی بس جو ہوئے ہیں، بس فارم 47 آ گیا راستے میں. اور افسوس تو یہ ہے کہ سن 47 پاکستان، اور پھر آ کے کہانی کہاں ختم ہوئی 47 پہ، کہ ان 77 سالوں میں جو ترقی کی ہے وہ صرف یہی ترقی کی ہے. باقی جتنا ہمیں پتہ ہے اور جو آپ کو بتائیں گے اس سے زیادہ کی سٹوریز آپ لوگوں کو پتہ ہے. اب یہ اور بات ہے کہ معاف کر دیجئے گا کہ ظاہر ہے پورا ملک ہی وہ کہتے ہیں نا کہ اس خوف کے سائے میں ہے کہ وہ بات اتنی میڈیا تک آتی کیوں نہیں ہے. سچ پوچھیں تو سب سے بڑا دکھ یہ ہے کہ نئی نسل کا مستقبل سیاست پر قربان ہو رہا ہے. جب میرٹ بکنے لگتا ہے اور سفارشات کے ذریعے نوکریاں دی جاتی ہیں، تب ٹیلنٹ کو ملک چھوڑ دیتا ہے، چاہے وہ سندھ ہو یا کوئی اور صوبہ. انوانے کا نقصان صرف مالی نہیں بلکہ نسلی ہے. عوام اب صرف پریس کانفرنس نہیں بلکہ احتساب چاہتی ہے، اور وہ بھی حقیقی زندگی. براہ کرم ہمیں تبصرے کے سیکشن میں بتائیں، کیا پاکستان میں کبھی بھی واقعی میرٹ پر مبنی نظام ہوگا؟ آج بھی ڈرون شاٹس اور اشتہارات لکھوا کر عوام کو مطمئن کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. زمینی حقیقت کچھ اور ہے. اگر 2 ارب کی کرپشن کے بعد بھی نظام خاموش ہے تو پھر عام آدمی کس دروازے کا رخ کرے؟ یہ صرف سیاسی لڑائی نہیں ہے،
یہ عوام اور نظام کے درمیان اعتماد کا بحران بن گیا ہے۔ ایک بات یاد رکھیں، جب عوام بولنا شروع کر دیتی ہے تو بڑی سے بڑی کرسیاں بھی ہل جاتی ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں۔ ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔